کراچی کی نجی کمپنی نے پاکستان کی پہلی آئی سی یو وینٹیلیٹرز اسمبلی لائن تیار کر لی ہے۔ مقامی سطح پر وینٹیلیٹرز کی تیاری سے نہ صرف قیمتی جانوں کو بچانے میں مدد ملے گی بلکہ صحت کے شعبوں میں مزید بہتری کے ساتھ برآمدگی میں بھی اضافہ ہوگا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے شایان علی سے جو اس وقت لیبارٹری میں موجود ہیں۔ جی شایان، بتائے گا کیا تفصیلات ہیں لیبارٹری کی اور کیا مناظر دیکھ رہے ہیں آپ؟ ہاں جی بالکل، دیکھیں پاکستان میں بھی جو ہے وہ آکسیجن فراہم کرنے والی جو ہے مشین تیار کی جا رہی ہے۔ پاکستان میں یہ بنتی ہے مشینیں جن کو جو ہے وینٹیلیشن کہا جاتا ہے۔ یہ وینٹیلیٹرز جو ہے یہاں پہ خود پاکستان کی ایک جو ہے نجی کمپنی میں تیار کیے جا رہے ہیں جو کہ اسپتال میں جو ہے کافی مددگار ثابت ہوگی۔ اس وقت جو ہے اس لیبارٹری میں موجود ہوں جہاں پر جو یہ مشین تیار کی گئی ہے اور وینٹیلیٹرز جس کے بعد جو ہے وہ اسپتالوں میں یہ منتقل کی جائیں گی۔ مختلف جو اس طرح کے امراض میں مبتلا مریض ہوتے ہیں جن کو جو ہے آکسیجن کی سخت ضرورت ہوتی ہے ان کے لیے جو ہے کافی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اس وقت جو ہے میرے ساتھ یہاں کے انجینئر سلمان صاحب موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سلمان بھائی، کیا کہیں گے کس طرح یہ تیار کی گئی ہے اور کس قسم کے مریضوں کے لیے جو ہے استعمال کی جائے گی، کتنا اس سے جو ہے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے؟ اچھا، السلام علیکم، میں نام سلمان۔ ایکچولی کووڈ-19 میں ہم لوگوں کو بہت زیادہ ایشو ہوا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ لنگس کے جو پیشنٹ سے بہت زیادہ ایشو آ رہا تھا ان کو، تو اور وینٹیلیٹر کی پاکستان میں ویسے ہی ایک قلت تھی جس کو پورا کرنے کے لیے ہم نے ڈیولپمنٹ لوکلی اسٹارٹ کری کووڈ-19 کے دوران میں۔ تو آج جا کے انشاءاللہ الحمدللہ ہم لوگ یہاں پر پہنچے ہیں کہ ہمارا وینٹیلیٹر اب پروڈکشن لیول پہ آ چکا ہے۔ اس کا ڈریپ اپروول بھی ہم لوگوں کو مل چکا ہے، جس میں آپ لوگوں کے سامنے ہے وینٹیلیٹر، جس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ موڈس ہیں، 5 انویسو، 2 نان انویسو موڈس ہیں، اور انشاءاللہ لو کاسٹ وینٹیلیٹر بنائیں گے تاکہ ہمارے جو پورے پاکستان کو ہم لوگ کے فراہم کر سکیں اور انٹرنیشنلی بھی اس کو ایکسپورٹ کر سکیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ پاکستان میں خود وینٹیلیٹرز بنائے جا رہے ہیں جو کہ اسپتالوں میں منتقل کرنے کے بعد جو ہے جہاں پہ کمی محسوس کی جائے گی وینٹیلیٹرز کی وہاں پہ پرووائڈ کی جائیں گے تاکہ جو ہے وہ قیمتی جانوں کو ضائع ہونے سے بچایا جا سکے۔ جی بہت شکریہ شایان، آپ ہمیں لیبارٹری کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے